गांव की एक छोटी सी बस्ती में एक गरीब खानदान रहता था। सलीम, शाहिदा, उनके दो बच्चे फातिमा और अली और सलीम की वालिदा रुखसाना का खानदान इंतहाई गरीब था। सलीम खेतों में काम करता था, लेकिन उसके पास जमीन ज्यादा नहीं थी और फसलों का भी पैदावार कम होता था। इसकी जिंदगी एक खचाखच भरे रास्ते की तरह थी, जहां हर दिन नया चैलेंज लेकर आता था। सर्दियों का मौसम आते ही उनके लिए मुश्किलात बढ़ गई थीं। गांव के दूसरे लोग ज्यादातर अपनी जमीनों से पैदावार बीचकर किसी हद तक अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने में कामयाब थे, लेकिन सलीम और उसका खानदान इस वक्त तक मुश्किलात का सामना कर रहे थे जब तक सर्दियों की शिद्दत और भी बढ़ने न लगी। एक दिन जब सर्दी की शिद्दत अपने उरूज पर पहुंची, सलीम और शाहिदा अपने छोटे से कमरे में बैठे हुए थे। सर्द हुआ दरवाजे से अंदर आकर उनके जिस्मों को जकड़ रही थी। उनका छोटा सा चूल्हा भी इतनी शदीद सर्दी में घर को गर्म करने में नाकाम था। सलीम ने अपनी बीवी से कहा, शाहिदा, हमें कुछ न कुछ इंतजाम करना होगा। अगर हमने कुछ न किया तो हम इस सर्दी में नहीं गुजार पाएंगे। शाहिदा ने जवाब दिया, सलीम, हमारे पास पैसे नहीं हैं कि हम लकड़ियां खरीद सकी, वो भी जब हमें इतनी कम पैदावार हासिल हुई है। सलीम ने कहा, हमें जमीन से कुछ न कुछ हासिल करना होगा। मैं अभी खेतों में जाकर खुश्क लकड़ियां इकट्ठी करता हूं, शायद इससे कुछ काम चल जाए। अगले दिन सलीम और शाहिदा दोनों ने फैसला किया कि वो खुद लकड़ियां इकट्ठा करने जाएंगे। वो गांव के किनारे जाकर खुश्क लकड़ियां ढूंढने लगे। उनके हाथों में छाले पड़ गए, लेकिन वो दोनों इस काम में मसरूफ रहे। उनका मकसद सिर्फ एक था, घर को गर्म रखना और अपने बच्चों की जिंदगी की सर्दियों में मदद करना। उन्हें कई घंटों की मेहनत के बाद चंद खुश्क लकड़ियां मिल गईं। वो लकड़ियां लेकर वापस अपने घर की तरफ चल पड़े। जब वो घर पहुंचे तो शाहिदा ने बताया कि उनके पास इस कदर लकड़ियां नहीं हैं कि वो पूरी रात चूल्हे को जलाकर रख सकें। ताहम सलीम ने फिर भी उन लकड़ियों से आग जलाई और इस आग के करीब बैठी हुई उनकी वालिदा रुखसाना ने कहा, हमें इतनी मेहनत करने के बावजूद कोई भी चमक नजर नहीं आ रही। सलीम ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, रुखसाना, हमें सिर्फ हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। जब तक हमें कोशिश की रोशनी नहीं मिलेगी, तब तक हम उसे ढूंढना नहीं छोड़ेंगे। सर्दियों की शिद्दत दिन ब दिन बढ़ रही थी। सलीम और उसके खानदान के लिए सर्दी से बचना एक संगीन मसला बन चुका था। फातिमा और अली भी अपने वालिदैन के साथ आग के करीब बैठकर अपने हाथों को गर्म करने की कोशिश करते। शाहिदा चूल्हे के करीब बैठे हुए सोचती, हमारी जिंदगी का ये सर्दी का मौसम कब खत्म होगा। एक दिन अली ने अपने वालिद से पूछा, अब्बा, क्या हमें हमेशा सर्दियों में यही मुश्किलात झेलनी होंगी? सलीम ने जवाब दिया, नहीं बेटा, ये सर्दी का मौसम भी गुजर जाएगा। हमें बस मेहनत और सब्र के साथ उसका सामना करना होगा। सलीम ने फैसला किया कि वो गांव के दूसरे किसानों से बात करेगा। उसने गांव के कुछ किसानों को बताया कि इसकी जिंदगी में मुश्किलात बढ़ गई हैं और वो सर्दियों की शिद्दत के साथ कैसे नबर्द आजमा हो रहा है। कुछ किसानों ने कहा कि अगर वो अपनी जमीन पर मजीद फसल लगाएं और कुछ इजाफी वसाइल इकट्ठे करें तो शायद वो पैदावार में इजाफा कर सके। सलीम ने इन मशवरों को सुनकर उन पर अमल करने का इरादा किया। उसने अपने खेतों की हालत बेहतर करने के लिए सख्त मेहनत शुरू कर दी। शाहिदा ने भी घर के कामों में उसकी मदद की और दोनों ने मिलकर एक नई उम्मीद के साथ अपने रोजमर्रा के काम शुरू कर दिए। चंद माह की सख्त मेहनत के बाद सलीम के खेतों में पैदावार की हालत बेहतर हुई। गांव के दूसरे किसानों ने भी सलीम की मेहनत की तारीफ की। मौसम बदल चुका था और सर्दी की शिद्दत कम हो चुकी थी। सलीम के खेतों में ज्यादा फसल अलिफाग आई थी और अब उनके पास कुछ ऐसा था जो उनकी जिंदगी में खुशी ला सकता था। शाहिदा ने सलीम से कहा, अब हमने इतनी मेहनत की है और अब हमें खुशी मिली है। सलीम ने मुस्कुराते हुए कहा, हमें कभी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए थी और आज ये कामयाबी हमारे कदमों में है। सलीम और उसके खानदान ने अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए सख्त मेहनत की थी। आज उनके खेतों में फसलों का बेहतर पैदावार था और सर्दी की शिद्दत भी गुजर चुकी थी। उनके घर में खुशी का माहौल था और बच्चे फातिमा और अली अपने वालिदैन के साथ खेलते हुए खुश थे। सलीम ने अपनी बीवी शाहिदा से कहा, हमने जो मुश्किलात झेली हैं वो अब हमारी कामयाबी बन चुकी है। हमने मिलकर इस सर्दी को शिकस्त दी है और आज हम खुशहाल हैं। रुखसाना, जो अब तक खामोशी से बैठकर अपने बच्चों और पोतों की खुशी देख रही थी, ने कहा, ये मौसम जो हमें आजमा रहा था,
وہ ہمیں مضبوط بناتا ہے۔ ہم نے محنت کی اور آج ہمیں اس کا انعام مل رہا ہے۔ ایک شہر میں ایک چھوٹی سی فیملی رہتی تھی۔ اس فیملی میں مرتضیٰ، اس کی بیوی سمینہ اور ان کے 2 بچے رضا اور عائشہ تھے۔ مرتضیٰ کا چھوٹا سا دھندا تھا، لیکن اس کے پاس زیادہ پیسے نہیں تھے۔ ان کا گھر بھی کافی پرانا تھا۔ سردی کا موسم تھا اور برف کی چادر ہر جگہ بچھ گئی تھی۔ شہر کے راستے، چھتیں اور دیواریں سب سردی سے جم گئی تھیں۔ مرتضیٰ کا کام بہت مشکل ہو گیا تھا، کیونکہ کاروبار بھی بہت سست تھا اور انہیں پیسے کم مل رہے تھے۔ سمینہ، جو اپنے گھر کا پورا خیال رکھتی تھی، گھر کی صفائی اور کھانا پینا سنبھال رہی تھی، لیکن اس سردی میں ان کا اپنا کام کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ سمینہ نے خود کو اور اپنے بچوں کو گرم رکھنے کی کوشش کی تھی، لیکن برف کی سردی سب کو چمٹ کر آ رہی تھی۔ عائشہ اور رضا بہت سردی میں اپنی پرانی کمبلوں میں رات گزار رہے تھے۔ مرتضیٰ نے سوچا کہ اگر کچھ نہ کیا گیا تو نہ صرف ان کا گھر بند ہو جائے گا، بلکہ وہ خود بھی اس سردی میں برف کی طرح پگھل جائیں گے۔ مرتضیٰ نے اپنے دوستوں سے پوچھا کہ کس طرح اپنی زندگی بہتر کی جا سکتی ہے۔ اس نے کچھ دوستوں سے سنا تھا کہ کمبل بنانے کا کام ایک اچھا طریقہ ہو سکتا ہے، خاص طور پر سردی کے موسم میں۔ یہ کام نہ صرف انہیں پیسے دے سکتا تھا، بلکہ ان کا گھر بھی گرم رکھ سکتا تھا۔ سمینہ نے جب اس فیصلے کو سنا تو شروع میں تھوڑی پریشانی محسوس کی، لیکن پھر اس نے سوچا اگر ہم کچھ نہ کریں گے تو ہمارے پاس کچھ نہیں ہوگا۔ عائشہ اور رضا بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ کمبل بنانے میں مدد کر رہے تھے۔ وہ پرانی کمبلوں کو ٹھیک کرتے اور نئے ڈیزائن بنا رہے تھے۔ ہر کسی نے اپنا اپنا کام شروع کر دیا۔ مرتضیٰ نے سوچا کہ یہ چھوٹا سا کام اگر مل جل کر کیا جائے تو فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ مرتضیٰ نے اپنے کام کو بہتر کرنے کے لیے کچھ پرانی کمبلوں کو نیا ڈیزائن دینے کی کوشش کی۔ اس نے پرانی کمبلوں کو اچھے سے جوڑا اور نئے ڈیزائن بنائے۔ سمینہ نے گھر کے اندر کا کام سنبھالا۔ بچے بھی اپنی پرانی کمبلوں کو جوڑ کر انہیں نئے ڈیزائن میں تبدیل کر رہے تھے۔ اس نئے کام سے ان کا دن گزارنا بہتر ہو گیا تھا۔ پہلے وہ اپنی مشکلات کے ساتھ جیتے تھے، لیکن اب انہوں نے اپنی زندگی کا رخ بدل دیا تھا۔ دھیرے دھیرے مرتضیٰ کا کام بہتر ہوتا گیا۔ گھر کی صفائی بھی بہتر ہوئی اور گھر کا ماحول بھی گرم ہو گیا۔ سمینہ نے سوچا کہ اب کچھ بھی ممکن ہے۔ رضا اور عائشہ کو اپنے ماں باپ کی مدد دیکھ کر بہت خوشی ہو رہی تھی۔ انہوں نے اپنے کام کو بہتر بنایا اور دھیرے دھیرے ان کی مشکلات کم ہوتی گئیں۔ مرتضیٰ نے اپنے کام کو اور بہتر بنایا اور اس نے سوچا کہ اگر یہ کام اچھے سے کیا جائے تو زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ کمبل بنانے کی انڈسٹری میں نئے ڈیزائنز اور آئیڈیاز کو لوگ پسند کرتے تھے۔ مرتضیٰ نے کچھ نئے اور جدید ڈیزائن بنائے اور پھر اس نے اپنے دھندے کو پروموٹ کرنا شروع کر دیا۔ اس نے اپنے کام کو مارکیٹ میں بیچا اور دھیرے دھیرے ان کا کام بڑھنے لگا۔ سمینہ نے گھر کے اندر کا کام سنبھالا اور گھر کو گرم رکھنے کے لیے نئے طریقے اپنائے۔ انہوں نے گھر کی صفائی کو بہتر بنایا اور ان کے بچے بھی خوش تھے۔ عائشہ اور رضا کو اپنے ماں باپ کے ساتھ مل کر کام کرتے دیکھ کر مزہ آ رہا تھا۔ لیکن جب مرتضیٰ نے اپنے کمبل کا کام شروع کیا تو اسے کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ پہلی مشکل یہ تھی کہ لوگ پرانی کمبلوں کو زیادہ نہیں خریدتے تھے۔ مرتضیٰ کو سوچنا پڑا کہ کیسے وہ نئے اور بہتر ڈیزائن بنائے جس سے لوگ اسے پسند کریں۔ سمینہ نے مرتضیٰ کی مدد کی اور انہوں نے نئے ڈیزائن بنانے کی کوشش کی۔ اس دوران انہوں نے سوچا کہ اگر ان کے ڈیزائنز میں تھوڑی سی جدت ہو تو ان کا کام زیادہ لوگوں تک پہنچے گا۔ انہوں نے نئے رنگ، نئے پیٹرن اور نئے فیبرک کا استعمال کیا۔ یہ نئے آئیڈیاز بہت مشہور ہوئے اور دھیرے دھیرے ان کا کام بڑھنے لگا۔ جب ان کا کام بہتر ہونے لگا تو مرتضیٰ اور سمینہ کو خوشی محسوس ہوئی۔ انہوں نے اپنے دوستوں کو بھی بتایا کہ اگر کسی کے پاس کوئی پرانی کمبل ہو تو وہ ان سے جوڑ کر نئی کمبل بنوا سکتے ہیں۔ رضا اور عائشہ نے بھی نئے ڈیزائنز میں اپنا حصہ ڈالا اور انہوں نے سوچا کہ اپنے گھر کو سنبھالتے ہوئے وہ اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ دھیرے دھیرے ان کا کام اتنا بڑھ گیا کہ انہوں نے اپنی پرانی زندگی کی مشکلات کو بالکل بھول دیا۔ سمینہ اور مرتضیٰ اپنے بچوں کے ساتھ خوشی سے جینا شروع ہو گئے۔ ان کا کام نہ صرف انہیں مالی طور پر فائدہ دے رہا تھا، بلکہ انہوں نے اپنے آس پاس کے لوگوں کی مدد بھی کرنی شروع کر دی تھی۔ وہ خوش تھے کہ ان کی محنت رنگ لائی تھی۔ مرتضیٰ اور سمینہ نے اپنے گھر کو ایک نئے طریقے سے دیکھا۔ گھر کا ماحول پوری طرح سے بدل گیا تھا۔ پہلے جو مشکلات تھیں اب وہ ختم ہو گئی تھیں۔ مرتضیٰ نے اپنے کام کو اور بہتر بنایا، سمینہ نے گھر کو سنبھالا اور عائشہ اور رضا نے اپنے ماں باپ کی مدد کی۔
انہوں نے سوچا کہ اگر ہم مل کر محنت کریں گے تو ہر مشکل کا حل مل سکتا ہے۔ یہ دکھایا گیا تھا کہ اگر ہم اپنی مشکلات کا سامنا مل کر کرتے ہیں تو سب کچھ بہتر ہو سکتا ہے۔ زندگی میں خوشی اس وقت آتی ہے جب ہم اپنے دکھوں کو اپنی طاقت بناتے ہیں اور انہیں اپنے فائدے میں تبدیل کرتے ہیں۔